أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم تمام کسان دوست اندر بھائیوں کو کسان دوست ٹیکنالوجی یوٹیوب چینل میں خوش آمدید کہتا ہوں میں ہوں آپ کا اپنا برے مار آج جو ہمارا ٹاپک ہے ایک گندم کب کاشت کریں اور اس کی بہترین ورائٹیاں کون کون سی تو سب سے پہلے گندم کا جو وقت کاشت ہے وہ 15 اکتوبر سے 15 نومبر بہترین ٹائم ہے تو اس سے پہلے آپ نہ کاشت کریں کیونکہ اگر اس سے پہلے آپ کاشت کرتے ہیں تو زیادہ ٹمپریچر کی وجہ سے گندم اچھا جھاڑ نہیں بنائے گا تو لہٰذا صحیح وقت ہے 15 اکتوبر سے 15 نومبر تک تو باقی بیج کے حوالے سے جو ورائٹیاں ہیں پاکستان میں جنہیں پچھلے سال اور اس سے پچھلے سال تقریباً 2-3 سال سے اچھی پیداوار دیتی آ رہی ہیں ان میں جو سب سے بہترین ورائٹی ہے اکتوبر 2019 جو 50-60 منتھ پیداوار دینے کی صلاحیت بھرپور رکھتی ہے اور پچھلے سال اس نے 65-60 منتھ پیداوار دی تھی اسی طرح نئے بیج میں عروج ورائٹی آئی ہوئی ہے 2021 بہت ہی زبردست ورائٹی ہے اچھے قد والی اور اچھا جھاڑ دینے والی ورائٹی ہے اس کو بھی کاشت کریں اس کے علاوہ دلکش اور سبحانی 2021 سبحانی اور 2021 دلکش یہ بھی بہت ہی اچھی ورائٹیاں ہیں ان کی بھی پیداوار اس وقت بہت اچھی ہے لیکن میں ریکمینڈ کروں گا کہ اگر زیادہ بہتر پیداوار لینی ہے تو آپ نے دلکش عروج یا اکبر ان تینوں میں سے کوئی ورائٹی لگائیں اس کے علاوہ اور بھی ورائٹیاں جو پاکستان میں پہلے لگتی ہوئی ہیں جس میں یہ فخر بکر کہیں پہ بہت اچھی پیداوار دی ہے لیکن ہر علاقے میں نہیں ہے یہ اصل میں برانی علاقے جو یا یہاں پہ جو ریت میں رکھے ہیں وہاں پہ بہت اچھی پیداوار ہے تو اس کے علاوہ باقی ورائٹیاں بھی آپ کاشت کر سکتے ہیں جن کا آپ کو بہت زیادہ تجربہ رکھتے ہیں لیکن جو نئی ورائٹیاں میں ان کی قوت مضافہ زیادہ رکھتے ہیں جو میں آپ کو بتا چکا ہوں وہ ہی کاشت کریں زیادہ بہتر پیداوار دینے کی صلاحیت رکھتے ہیں تو دوسرا ہے کہ زمین کی تیاری کا خاص خیال رکھیں اور جو طریقہ کاشت ہے اس کا بھی آپ خاص خیال رکھیں اور ہمیشہ کوشش کیا کریں کوئی بھی فصل لگاتے ہیں تو اس کی جو فاسفورس ہے وہ ابتدائی اسٹیج میں یعنی بجائی کے وقت دیں گے تو زیادہ بہتر پیداوار ہو سکتی ہے تو آج کے میسج گندم کے حوالے سے اتنا ہی ہے اللہ حافظ